नहमदहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। यूट्यूब की दुनिया के तमाम दोस्तों को हकीम एएस बासर के यूट्यूब चैनल से एक मरतबा फिर सलाम कबूल हो। दोस्तों, आज की ये वीडियो भी दिमाग के बारे में है। आप जानते हैं कि हम दिमागी अमराज की एक सीरीज़ आपके सामने लेकर आ रहे हैं। उस सीरीज़ में आए दिन नई से नई बीमारी, नए से नया टॉपिक, लेकिन होता वो दिमाग के बारे में ही है। वो आपके सामने नए से नई दिमाग की बीमारी, उसकी तारीफ़, उसकी वजूहात और इलामात और इलाज के बारे में हम आपको बताते हैं। तो दोस्तों, आज हम आपको बताने वाले हैं दिमाग व आसाब की बीमारियों के ज़िमरा में एक बीमारी जिसे सरसाम कहते हैं। सरसाम क्या है, सरसाम क्यों होता है, सरसाम की अलामात क्या हैं और इस सरसाम का इलाज क्या है, इस बारे में मुकम्मल जानने के लिए इस वीडियो को एंड तक देखें, आखिर तक देखें। और याद रहे, अभी तक अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को दबा लें ताकि हर आने वाली नई वीडियो आप तक पहुंच जाए। जी तो दोस्तों, बात करते हैं सरसाम क्या होता है, सरसाम क्यों होता है, सरसाम की अलामात क्या हैं और इसका इलाज क्या है। दोस्तों, सरसाम जिसको मेनिंजाइटिस भी कहते हैं मॉडर्न मेडिकल साइंस में, ये दरअसल दिमाग का वर्म है। दिमाग की झिल्लियों की सोजश और वर्म का नाम सरसाम है। ये इंतहाई ख़तरनाक मर्ज़ है। इसमें दिमाग की अंदरूनी झिल्लियाँ जो हैं वो सोजश कर जाती हैं। अगर हम अनाटमी पे गौर करें, फिजियोलॉजी पे गौर करें, तो इंसानी जिस्म में मौजूद दिमाग जो है इसके ऊपर मज़ीद 2 झिल्लियाँ होती हैं। बनावट के एतबार से दिमाग बलगमी मादा का बना हुआ, प्योर बलगमी मादा का बना हुआ एक ऐसा ऑर्गन है, इंटरनल ऑर्गन है, जिसके बग़ैर ज़िंदगी मुमकिन नहीं है। तिब की ज़बान में इसको हयाती आज़ा में शुमार किया जाता है। और इसकी बनावट के मुताबिक बलगमी मादे के इज्तमा के ऊपर 2 झिल्लियाँ हैं। एक झिल्ली का नाम उज़लाती झिल्ली है और दूसरे का नाम गुद्दी झिल्ली है। उज़लाती मस्कुलर और एपिथेलियल, ये 2 दीवारें हैं, 2 झिल्लियाँ हैं। दोस्तों, दिमाग के बेसिक ऑर्गन जिसे जो बलगमी मादा है उसके अंदर अगर किसी वजह से सोजश पैदा हो गई है, वर्म आ गया है, तो वो भी सरसाम में आएगा। या इसके ऊपर जो 2 झिल्लियाँ हैं उनमें से किसी भी एक झिल्ली में जब वर्म पैदा हो जाता है तो उसको सरसाम का नाम दिया जाता है। दोस्तों, इसकी अलामात क्या होती हैं? इसमें सरसाम के अंदर सर में शदीद किस्म का दर्द होता है और उसके साथ साथ बुखार भी ज़रूर होता है। सरसाम के अंदर बुखार ज़रूर होता है। मरीज़ बेहोश हो जाता है। बेहोशी की हालत में पाखाना और पेशाब तक ख़ता हो जाता है। और इसमें बाज़ औक़ात मरीज़ जो है उसके दांत भिंच जाते हैं, दांतों के नीचे आकर ज़ुबान तक भी कट जाती है। मरीज़ इसी हालत में फ़ौत हो जाता है। और अगर मरीज़ की हालत दुरुस्त होने लगे तो समझ लें कि मरीज़ रूह बसेहत हो रहा है। अगर मुआयना करते वक्त नब्ज़ पे हाथ रखें तो शुरू में मरीज़ की नब्ज़ जो है वो सुस्त होगी दौरा के वक़्त, और जब आहिस्ता आहिस्ता दौरा का टाइम गुज़रता जाएगा तो नब्ज़ की रफ़्तार तेज़ और तेज़ से तेज़ तर होती जाएगी यूनानी तरीक़ा तशख़ीस के मुताबिक। अगर हम सिंपल ऑर्गनोपैथी यानी नज़रिया मुफ़रद आज़ा के मुताबिक इसकी तशख़ीस करें तो नज़रिया मुफ़रद आज़ा में इसकी अक़साम हैं। अगर तो स्वेलिंग जो है, वर्म जो है, सोजश जो है वो दिमाग की आसाबी झिल्ली में है, आसाब में है सोजश, तो उसको हम आसाबी तहरीक कहेंगे। उसमें बलगम का बिगाड़ कहेंगे, बलगम का इज्तिमा कहेंगे। और अगर ये स्वेलिंग जो है दिमाग की उज़लाती झिल्ली में है, दिमाग की उस झिल्ली में है जिसका ताल्लुक़ क़ल्ब से जुड़ता है, दिल से जुड़ता है, उस सिस्टम में है जिसका ताल्लुक़ दिल से जुड़ता है, तो फिर हम इसको उज़लाती सरसाम कहेंगे। और अगर इसका वर्म जो है वो
غدد میں ہے، گلینڈ سسٹم میں ہے، اس جھلی میں ہے، غشائے مخاطی میں ہے، اس جھلی میں ہے جس کا تعلق جگر سے جڑتا ہے، تو ہم اس کو ایپیتھیلیل ورم دماغ کہیں گے اور ایپیتھیلیل سرسام کہیں گے۔ تحریک کے اعتبار سے جسم میں موجود رکے ہوئے خلتی مادہ کے اعتبار سے طریقہ علاج بھی مختلف ہے۔ آپ طریقہ علاج میں نبض پہ غور کرتے ہوئے دیکھیں کہ نبض بالکل بالائی سطح پر اوپر ہاتھ رکھنے سے محسوس ہوتی ہے، تو پھر آپ سمجھیں کہ یہ عضلاتی ورم دماغ ہے۔ اور اگر نبض اوپر محسوس نہیں ہوتی، اس کو تھوڑا سا دبانے پر درمیانے مقام میں محسوس ہوتی ہے، تو آپ سمجھیں کہ یہ ایپیتھیلیل ورم دماغ ہے۔ اور اگر نبض جو ہے وہ اوپر بھی نہیں ہے، درمیان میں بھی نہیں ہے، بلکہ بالکل گہرائی میں جا کر ہے، تو پھر یوں سمجھیں کہ اعصابی تحریک میں ورم دماغ ہے اور اس کا علاج اسی کے پیش نظر کرنا ہے۔ طریقہ علاج سمپل آرگنوپیتھی میں یہ ہے کہ جب نبض اوپر ہوگی، عضلاتی تحریک ہوگی، تو دماغ کے گلینڈ سسٹم میں سکون ہوگا۔ جب نبض درمیان میں ہوگی، ایپیتھیلیل ورم دماغ ہوگا، تو تب جو سکون ہوگا، رطوبت کا اجتماع ہوگا، وہ دماغ کے مرکزی حصہ میں ہوگا، مادہ بلغم میں ہوگا۔ جب نبض بالکل گہرائی میں ہوگی تو پھر جو عضلاتی جھلی ہے دماغ کی، وہاں پر تسکین ہوگی، سکون ہوگا۔ آپ نے کیا کرنا ہے، جس مقام کے اوپر تسکین ہے آپ نے اس مقاموں کو تحریک دے دینی ہے، تو جس کے اندر تحلیل ہو رہی ہوگی اس کو تسکین آ جائے گی، اور جہاں پر رطوبات کا اجتماع ہے وہاں سے رطوبات جو ہے وہ تحلیل ہونا شروع ہو جائیں گی، خارج ہونا شروع ہو جائیں گی، نکلنا شروع ہو جائیں گی، تو ورم دماغ جو ہے وہ بہتر ہو جائے گا۔ یہ طریقہ سمپل آرگنوپیتھی۔ یونانی طریقہ علاج میں ہم آپ کو بتاتے ہیں اس کے جو کافی کریٹیکل اور مشکل یہ علاج ہے، آپ کوئی بھی عام آدمی اس کا علاج فی الفور نہیں کر سکتا ہے، لیکن ایک جسے ایک فرسٹ ایڈ آپ کہہ لیں، فرسٹ ایڈ ہے ایک، وہ آپ جب آپ کے آس پاس کوئی ایسا مریض ہو جس کو سرسام یعنی ورم دماغ آ جائے، جس میں بیان کی گئی علامتیں آ جائیں، تو اس کا طریقہ علاج میں فرسٹ ایڈ جو ہے مریض کو آرام سے لٹائیں اور اس کا سر جو ہے وہ اس کے پاؤں سے یا وجود سے تھوڑا سا اونچا رکھیں تاکہ اس کی طرف خون کا رجحان کم ہو۔ پھر آپ نے کیا کرنا ہے، پھر آپ ایک لیں مونگ کا آٹا لیں اور گائے کا دودھ لیں۔ گائے کے دودھ میں مونگ کے آٹے کو گوندھ کر اس کو توے کے اوپر آپ نے روٹی اس طرح پکانی ہے کہ اس کی ایک سائیڈ پکانی ہے، دوسری سائیڈ کچی رکھنی ہے، اور کچی رکھنی جو سائیڈ کچی ہے اس کی طرف ہم نے دیسی گھی لگانا ہے، گائے کا دیسی گھی چپڑنا ہے۔ ہم نے دیسی گھی وہاں پہ آپ نے چپڑ لینا ہے، ایک سائیڈ سے روٹی پک جانی ہے، اور گرم گرم روٹی جو ہے یہ عمل کرنے سے پہلے مریض کے یاد رکھیں بال کٹوا دینے ہیں آپ نے، اس کی جو ہے نا حجامت بنوا دینی ہے، چاہے تو اسرا لگوا دیں، اور اسرا لگوانے کے بعد وہ روٹی بنائیں۔ روٹی بنانے کے بعد آپ اس کو جو کچی سائیڈ ہے جو ہم نے نہیں پکائی ہے اس کی طرف روغن گل لگائیں، اس کا جو گائے کا گھی ہے وہ لگائیں گرم کر کے، اور پھر سر کے اوپر بھی گرم گرم گھی لگائیں، اور اتنا گرم نہ ہو کہ سر کی جلد جڑ جائے، اور روٹی بھی اتنی گرم نہ ہو کہ سر کی جلد کو نقصان پہنچائے۔ تو آپ نے ایسی حالت میں روٹی کو گرم گرم سر کے اوپر باندھ دینا ہے۔ جب روٹی ٹھنڈی ہو جائے تو اس روٹی کو آپ نے اتار لینا ہے، اور دوبارہ سے یہی عمل کرنا ہے۔ نیکسٹ اگلی روٹی جو ہے نا وہ آپ نے اس کے اوپر دماغ کے اوپر آپ نے باندھ دینی ہے۔ تو یہ عمل آپ نے تب تک کرتے رہنا ہے جب تک مریض کی حالت درست نہ ہونے لگے۔ فرسٹ ایڈ میں یہ چیز ہے، جب آپ مریض کی حالت تھوڑی قدرے درست ہو جائے تو آپ اس کو کسی اچھے سے معالج کے پاس لے جائیں اور اس کا پراپر علاج کریں، تو یہ 2 سے 3 ماہ کے کورس میں ورم دماغ کا مریض جو ہے وہ بہتر ہو جاتا ہے، مکمل شفا یاب ہو جاتا ہے۔ تو اس کے ساتھ آپ غذائیں آپ نے دیکھنی ہے، آپ نے دیکھنا ہے کہ اگر عضلاتی مریض ہے تو آپ نے خشک اور گرم غذائیں نہیں دینی ہیں۔ اگر مریض غدی ہے تو آپ نے وہاں پر بھی عضلاتی غذاؤں سے پرہیز کرنا ہے اور غدی غذاؤں سے گرم غذاؤں سے پرہیز کرنا ہے۔ یعنی عضلاتی اور غدی تحریک میں آپ نے صرف اور صرف جو ہے وہ بلغم اور ریشہ پیدا کرنے والی دوائیں دینی ہیں، جیسے دودھ ہے، بادام ہے،
اس میں اعصابی چیزیں جتنی ہیں وہ آپ نے، لسی ہے، سیلڈز ہیں، سلاد ہے، سبز ترکاریاں ہیں، وہ آپ نے دینی ہیں۔ اور جب آپ دیکھیں کہ اس کا مریض جو ہے وہ عضلاتی ورم کا شکار ہے، اعصابی ورم دماغ کا شکار ہے، تو پھر آپ نے خشک ادویہ اور گرم ادویہ دینی ہے۔ اس سے مریض جو ہے وہ صحت کی طرف جلد لوٹنے لگتا ہے۔ تو دوستو میں امید کرتا ہوں کہ آج کی سرسام کی یہ ویڈیو آپ لوگوں کو بہت پسند آئی ہوگی۔ انشاءاللہ کسی اگلے نئے ٹاپک کے ساتھ اسی دماغ اور اعصاب کی بیماریوں کے تحت ایک نیا ٹاپک لے کر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اجازت چاہتے ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔